نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اور دنوں کا درود مجھ تک فرشتے پہنچاتے ہیں مگر جمعہ کے دن کا درود میں براہ راست خود سماعت کرتا ہوں یعنی غلام درود پڑھتا ہے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود سماعت کرتے ہیں جمعہ والے دن کثرت سے درود پاک پڑھا کریں جمعہ مبارک کے بارے میں 365 دنوں میں یہ جو ایک دن ہے جمعہ مبارک 364 دنوں میں یہ ایسا دن ہے جو بہت عظیم دن ہے۔ جمعہ کے دن کی عبادت جلد قبول ہوتی ہے درود ابراہیمی زیادہ پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھتے پڑھنے سے تمام مرض، قرض، تنگ دستی، کاروبار میں ناکامی، رشتے کی بندش، جادو اور ہر قسم کی بیماری سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اس عمل سے آپ اہل بیت کے بہت زیادہ قریب ہو جائیں گے۔ یہ عمل اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔